اولین و آخرین جمع ہے لاکھوں لاکھوں کروڑوں لوگ جمع ہے سب اپنے گئے پر پشیمان اور گناہگار روتی ہے وہ میدان حشر ہے رو رہا ہے کہ کیا ہوگا فیصلہ میرے تعلق سے میرے رب کا تو مولانا حسن فرماتی ہے گناہگار پہ جب لطف کا ہوگا بغیر کیا بے کیا کیا ہوگا کیا بغیر کیا بے کیا کیا ہوگا جو کیا ہے گناہ یہ ایسا اس کے لیے سفارش کریں گے وہ گناہ نہ کیا جیسا ہوگا جو نہیں کیا ہے عمل جو کیا ہے سستی عمل میں اس کی بھی سفارش کریں گے وہ بے کیا بے عمل عمل کیا جیسا ہوگا گناہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا اللہ جانتا ہے کون جنتی ہے اللہ جانتا ہے کون جہنمی ہے اس نے پھر یہ نظام رکھا سات تحفے کرام کاتبین وہ لکھتے رہتے ہیں پھر حشر میں اعمال نامہ دیا جائے گا بندہ اپنے اعمال کو پڑھے گا اور اللہ اس کے اعمال پر فیصلہ فرمائے گا محبوب اس کی سفارش کریں گے اے اللہ یہ میرا امتی ہے اگرچہ کہ گناہگار ہے نہ ڈال اسے جہنم میں کہ یہ میرا ہے تو محبوب کی خواہش پر اللہ بخش دے گا تو پہلے ہی سے بخش سکتا ہے لیکن محبوب کی شان دکھانا ہے اس لیے اتنا مجمع جمع کیا کروڑوں اربوں لوگوں کو جمع کیا سب جمع ہو آدم سے عیسیٰ تک عیسیٰ سے محمد تک محمد سے آخری امتی تک امام مہدی تک تمام کے تمام جمع ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم سب جمع ہوئے پھر اب رب اپنے محبوب کی شان دکھاتا ہے ورنہ کسے معلوم کہ محبوب کی شان کیا ہے عظما کیا ہے ان کی عظمتوں کو سلام خدا پاک کی چاہیں گے اگلے پچھلے خوشی خدا پاک خوشی آپ کی چاہتا ہوگا خدا پاک خوشی ان کی چاہتا ہوگا کسی کے پاؤں کی بیڑی یہ کاٹتے ہوں گے
جہنم میں امتی کو لے جایا جا رہا ہوگا پیر میں فرشتے بیڑی ڈال کر کھینچ رہے ہوں گے یہ مجرم ہے گناہگار ہے اسے جہنم میں پھینکنا ہے آقا آگے بڑھیں گے امتی کی بیڑی کو کاٹ کر توڑ دیں گے کوئی امتی ہوگا جو پریشان ہاتھ میں جکڑا ہوگا یہ اس کی جکڑ توڑ دیں گے کسی کے پاؤں کی بیڑی کو کاٹتے ہوں گے کسی کوئی عزیز غم ان کو پکارتا ہوگا کسی طرف سے صدا آئے گی حضور آؤ کسی طرف سے صدا آئے گی حضور آؤ نہیں تو تم میں غریبوں کا فیصلہ پل پہ یہ ہوگے وقت وزن عمل میزان ہے اعمال تو لے جاتے ہیں آئیں گے وہاں آقا ٹھہریں گے وہاں آقا کسی کے پل پہ یہ ہوگے وقت وزن امید سے مومن کا تکرار ہوگا کوئی امید سے مومن کا تکرار ہوگا کوئی کہے گا تو آئی میں یا رسول اللہ رسول اللہ تو کوئی تھام کے دامن کو مچل گیا ہوگا تو کوئی تھام کے دامن مچل گیا ہوگا کسی کو لے کے چلے گے فرشتے سوئے جہیم جہنم کی طرف کھینچ کر لے جاتے ہیں امتی کو کسی کو لے کے چلیں گے فرشتے سوئے جہیم وہ ان کا راستہ پھر پھر کے تک رہا ہوگا وہ ان کا راستہ مڑ مڑ کے دیکھتا ہوگا شکیستہ پاؤں میرے حال کی قبر کر دو خدا کے واسطے جلد ان کی عرض حال کرو خدا کے واسطے جلد ان سے عرض حال کرو کسے خبر ہے کہ دم بھر میں ہائے کیا ہوگا
پکڑ کے ہاتھ کوئی حال دل سنائے گا کہ ہاتھ کوئی حال دل سنائے گا تو رو کے قدموں سے کوئی لپٹ گیا ہوگا جناب پاک کے قدموں میں لوٹتا ہوگا جناب پاک کے قدموں میں لوٹتا ہوگا حضور پاک کے قدموں میں لوٹتا ہوگا کوئی غریب ترازو کوئی لبے کوثر کوئی صراط پہ ان کو پکارتا ہوگا ہزار جان فدا نرم نرم پاؤں سے اسیروں کی دوڑتا ہوگا پکار سن کے اسیروں کی دوڑتا ہوگا عزیز بچ کمار جس طرح تلاش کرے خدائی بھر انہی ہاتھوں کو دیکھ بھی ہوگی زمانہ بھر انہوں پہ لوٹتا ہوگا بنی ندم پہ دعائی میں تاج والے کی یہ گل یہ شور یہ ہنگامہ جا بجا ہوگا کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری قوم جائے گی امتیں جائیں گی آدم کے پاس وہ بھیجا دیں گے نوح کے پاس وہ بھیجا دیں گے داؤد کے پاس ابراہیم کے پاس اسماعیل کے پاس ایک ایک نبی کے پاس موسیٰ کے پاس عیسیٰ کے پاس انبیاء علیہ السلام کے پھر آتے رہیں گے کہ ادھر جائیں آج میں خود اپنے لیے فکر مند ہوں کہ میرا رب آج جلال میں ہے جاؤ ان کی طرف اور آقا کی طرف بھیجیں گے نبی عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے اور نبی اذهبوا الى غیری میرے حضور کے انا لہا ہوگا میں اس لیے ہوں کہ تمہاری شفاعت کروں میں اسی لیے ہوں کہ تمہاری بخشش کی دعا مانگوں میں اسی لیے ہوں کہ تمہاری مغفرت کے لیے اللہ سے دعا کروں میں سفارشی ہوں میں دعا کروں میں تمہارے لیے ضرور اپنے رب سے دعا کروں میرے حضور کے لب پر
انا لغا ہوگا میرے حضور کے لب پر انا لغا ہوگا انا لغا ہوگا دعائے امت بدکار پھر طلب ہوگی خدا کے سامنے سجدے میں سر جھکا ہوگا غلام ان کی عنایت سے چین سے ہوگا ان کا دشمن آفتوں میں گر گیا ہوگا میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے میں ان کے در کا بھکاری ہوں فضل مولا سے حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا حسن فقیر کا جنت میں بستر ہوگا